प्राइम मिनिस्टर आर्मी कमांडर का चपरासी बन गया। दस्तूर को हम नहीं मानते, वो जो साए में चले। अगर किसी पार्टी के 100 के 100 सारे यानी 100% भी नुमाइंदगी हो, अकद का सजेस्मा ये पार्लियामेंट हो। लेकिन नाज़रीन किराम, मज़े की बात पता है क्या है? आप पीछे ज़रा पुलिस देखिएगा, मैं कैमरामैन को कहूँगा ज़रा दिखाइएगा। पुलिस सिक्योरिटी के लिए पहले ही है। इस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का एहतजाज था, जिसमें असद कैसर साहब, खालिद खान साहब इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। और इस वक्त नाज़रीन किराम, बड़ी मज़े की बात यह है कि 3 रहनुमा यहाँ पर पीछे मौजूद हैं। लेकिन अगर आप पीछे पुलिस की नफरी देखें तो इस वक्त आपको एक भारी नफरी इस वक्त दिखाई देगी। बिल्कुल ठीक है, ऐसे दस्तूर को हम नहीं मानते, वो जो साए में चले। अगर किसी पार्टी के 100 के 100 सारे यानी 100% भी नुमाइंदगी हो, आइन की बुनियादों को कोई नहीं छेड़ सकता। बिल्कुल ठीक है। पाकिस्तान एक फेडरेशन है, आइन उसकी फाउंडेशन ये है कि यहाँ ताकत का सजेस्मा ये पार्लियामेंट होगी। कहना हमारे लिए पाकिस्तान में आइन नाम की कोई चीज़ नहीं। ठीक है। इस्तिस्ना कुरान या हमारे आइन का आर्टिकल है कि इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई कानून नहीं बनेगा। कुरान करीम में सिवाय अल्लाह के इस्तिस्ना किसी के लिए नहीं है, न किसी पैगम्बर के लिए, न किसी दोस्त के लिए, न किसी उसके लिए। इस पे बड़े बड़े उलमा का, गामदी साहब का भी फतवा आ गया है, बहुत सारे दूसरे लोगों का फतवा आ गया है। तो आर्टिकल मर्टिकल सारे गए, आइन गया, पाकिस्तान बिल्कुल अंधेरे में धकेल दिया गया। पाकिस्तान को बचाने के लिए हम सबको निकलना होगा, तो आगे लाएं, वरना राह अमल के मशवरे से बनेगा। लगता है कि छतों पे चढ़ के यही जो दस्तूर है, हम इसे नहीं मानते कि नारे 27वीं तरमीम को रोक सकते हैं। 27 मिनट की रैली जो आप निकालते हैं, इससे निकल सकती है 27वीं तरमीम रुक सकती है। इंशाल्लाह लोग निकलेंगे, इंशाल्लाह सब निकलेंगे। बहुत बुरी हालत है, बेरोज़गारी है, गरीबों की हालत बर्बाद है, किसान मारे जा रहे हैं, कोई कानून है ही नहीं। यानी गरीब के लिए सुबह शाम की रोटी का बंदोबस्त नहीं किया जाता। एक वोट की ख़रीदने के लिए 90 करोड़ में पंजाब का ज़िला, बलूचिस्तान का कोई ज़िला, सिंध का कोई ज़िला 3 महीने रोटी खा सकता है। इस वक्त आप मेरे पीछे पार्लियामेंट क्या हाथा देख सकते हैं, जहां पर असद कैसर साहब यहाँ पर मौजूद हैं, साथ खालिद खान साहब यहाँ पर मौजूद हैं। इस वक्त पीटीआई के यहाँ पर 3 रहनुमा यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, मज़े की बात पता है क्या है? आप पीछे ज़रा पुलिस देखिएगा, मैं कैमरामैन को कहूँगा ज़रा दिखाइएगा। पुलिस सिक्योरिटी के लिए पहले ही है। इस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का एहतजाज था, जिसमें असद कैसर साहब, खालिद खान साहब इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं। और इस वक्त नाज़रीन किराम, बड़ी मज़े की बात यह है कि 3 रहनुमा यहाँ पर पीछे मौजूद हैं। लेकिन अगर आप पीछे पुलिस की नफरी देखें तो इस वक्त आपको एक भारी नफरी इस वक्त दिखाई देगी। आपके सामने महमूद खान अचकज़ई साहब इस वक्त अपनी गाड़ी में मौजूद हैं, जहाँ पर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के इस वक्त नाज़रीन किराम आप कह सकते हैं कि होने वाले अपोजिशन लीडर भी इनको बोल सकते हैं आप। इन्होंने नाज़रीन किराम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन की बात की थी। नाज़रीन किराम, इस वक्त आपके सामने महमूद खान अचकज़ई साहब यहाँ पर मौजूद हैं। ये इस वक्त नाज़रीन किराम हालात हैं। आप देख सकते हैं कि आज की जो कॉल थी कि उन्होंने पार्लियामेंट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक मार्च करना है 27वीं यानी तरमीम के ख़िलाफ़। इस वक्त महमूद खान अचकज़ई साहब यहाँ पर मौजूद हैं और इस वक्त असद कैसर साहब यहाँ पर मौजूद हैं। इस वक्त साथ ही 27वीं यानी तरमीम को रोक लेंगे अचकज़ई साहब, 27वीं यानी तरमीम को रोकेंगे किसी भी हाल में? लोग आ जाएंगे आराम से। आपको उम्मीद है सर कि 27वीं तरमीम को आपका जज्बा रोक लेगा? क्योंकि जितनी भी आपकी जो लड़ाई है वो ताकतवरों के खिलाफ है और तारीख ने देखा है कि ताकतवर ही पाकिस्तान में जीते हैं। साथी आ जाएंगे, सब बोलेंगे। आपको क्या लगता है सर, ये लड़ाई बताएं तो सही ना, थोड़े से तो मैंने कहना हमारे लिए पाकिस्तान में आइन नाम की कोई चीज़ नहीं। ठीक है। इस्तिस्ना कुरान या हमारे आइन का आर्टिकल है कि इस्लाम के ख़िलाफ़ कोई कानून नहीं बनेगा। कुरान करीम में सिवाय अल्लाह के इस्तिस्ना किसी के लिए नहीं है, न किसी पैगम्बर के लिए, न किसी दोस्त के लिए, न किसी उसके लिए। इस पे बड़े बड़े उलमा का, गामदी साहब का भी फतवा आ गया है, बहुत सारे दूसरे लोगों का फतवा आ गया है। तो आर्टिकल मर्टिकल सारे गए, आइन गया, पाकिस्तान बिल्कुल अंधेरे में धकेल दिया गया। पाकिस्तान को बचाने के लिए हम सबको निकलना होगा, तो आगे लाएं, वरना राह अमल
عظیم کے مشورے سے بنے آپ کو گا. لگتا ہے کہ چھتوں پہ چڑھ کے یہ جو دستور ہے ہم اسے نہیں مانتے کہ نعرے 27ویں ترمیم کو روک سکتے ہیں؟ 27 منٹ کی ریلی جو آپ نکالتے ہیں اس سے نکل سکتی ہے 27ویں ترمیم رک سکتی ہے؟ انشاءاللہ لوگ نکلیں گے، انشاءاللہ سب نکلیں گے. بہت بری حالت ہے، بے روزگاری ہے، غریبوں کی حالت برباد ہے، کسان مارے جا رہے ہیں، کوئی قانون ہے ہی نہیں. یعنی غریب کے لیے صبح شام کی روٹی کا بندوبست نہیں کیا جاتا. 1 ووٹ کی خریدنے کے لیے 90 کروڑ میں پنجاب کا ضلع، بلوچستان کا کوئی ضلع، سندھ کا کوئی ضلع 3 مہینے روٹی کھا سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایسے دستور کو ہم نہیں مانتے، وہ جو سائے میں چلے ہم اسے نہیں مانتے. لیکن سر یہ عمران خان صاحب بھی اس چیز کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن تمام جو پارلیمنٹیرینس ہیں، نون لیگ کے لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے تو ایک آئین بنایا. آئین بنانا تو ہمارا حق ہے پارلیمنٹیرینس کا. آئین اگر کسی پارٹی کے 100 سارے یعنی 100% بھی نمائندگی ہو، آئین کی بنیادوں کو کوئی نہیں چڑھ سکتا. پاکستان ایک فیڈریشن ہے. آئین اس کی فاؤنڈیشن یہ ہے کہ یہاں طاقت کا سرچشمہ یہ پارلیمنٹ ہوگی. ووٹوں سے منتخب پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. تمام پالیسیاں یہاں سے اوریجنیٹ ہوں گی. آئین نے جس دنیا کے آئین ہوتے ہیں، ہر ادارے کے پولیس کا کیا رول ہے، ملٹری کا کیا رول ہے، ججز کا کیا رول ہے، یہ بتا دیا گیا. یہاں تو آپ نے بالکل پرائم منسٹر کیا، پرائم منسٹر آرمی کمانڈر کا چپڑاسی بن گیا. سر یہ بڑی سخت بات ہے. سخت اس لیے کہ بہت برا کام کیا، غلط کیا. اچھا صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کا اپوزیشن لیڈر کا جو نوٹیفکیشن جاری نہیں ہو رہا، آپ حوالدار کہتے رہے ہیں اسپیکر ایاز صادق کو، یہ وجہ تو نہیں ہے؟ میرا دوست ہے، جمہوری آدمی تھا، پتہ نہیں گمراہ ہو گیا، اس نے پتہ نہیں کیا پی لیا وہ. اس وقت ناظرین کرام بڑی سخت باتیں اس وقت جناب محمود خان اچکی صاحب جو باتیں کر رہے تھے، نہ میں یہ ہمت رکھتا ہوں کہ میں وہ باتیں ریپیٹ کر سکوں، نہ اس وقت پاکستان میں میرے خیال سے اڈیالہ جیل میں بیٹھے ہوئے شخص ہیں وہ تو ریپیٹ کر سکتے ہیں، میں نہیں ریپیٹ کر سکتا. اس وقت موجودہ صورتحال میں جو باتیں انہوں نے کی ہیں یہ آپ کے سامنے ہیں کہ آئی ڈونٹ ریپیٹ دس ٹاک، لیکن یہ چیز واضح ہو چکی ہے کہ محمود خان اچکزئی اس وقت مذاکرات کے موڈ میں نہیں ہے، وہ مزاحمت کے موڈ میں ہے. اس وقت اخونزادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر مزاحمت کرتے آپ کو دیکھا ہے، ہمیشہ آپ کو مزاحمتی باتیں کرتے دیکھا ہے، کبھی مفاہمت نہیں دیکھی ہے آپ کی نظروں میں. کیا کہیں گے 27ویں ترمیم پارلیمنٹیرینس کہہ رہی ہے تو ہمارا حق تھا آئین بنانا پارلیمنٹیرینس کا حق نہیں ہوتا تو کیا تکلیف کا ہے آپ کو 27ویں ترمیم سے؟ نون لیگ کا یہ پہلا اور ایشو ہے ان کے آپ کو کہ کیوں آپ کو مسئلہ ہے؟ ایک ترمیم تو ہمارا بنانا حق ہے. دیکھیں آئین میں ترمیم کس لیے ہوتی ہے؟ عوام کی فلاح اور بہبود کے لیے. بالکل. اب یہاں سے شروع کریں 27ویں آئینی ترمیم کو کہ آرٹیکل 1 ہمارے کانسٹیٹیوشن کا کہتا ہے کہ حاکمیت اللہ کی ہوگی، سپریمیسی. اور آج یہی جعلی پارلیمان جو 2024 میں 8 فروری 2024 کو 11 سیٹوں والی جماعت، جس کو ایک اقلیت کو اکثریت میں بدل دیا گیا اور اکثریت کو اقلیت میں بدل دیا گیا، اور چوری سے جو ہے نا مسترد شدہ ٹولہ آئین کے اس بنیادی روح کے خلاف جا رہے جو قرآن و سنت کے خلاف بغاوت ہے. یعنی آپ کس کاتے میں آرمی چیف کو استثناء دے رہے ہیں؟ آپ کی دنیا، آپ باخبر صاحب، اس ملک میں ایسا کون سا جرم ہے جو زرداری نے نہیں کیا ہے؟ اس کو بھی آپ استثناء دے رہے ہیں. آپ نے سپریم کورٹ کو عملاً ختم کر کے رکھ دیا ہے. آپ نے اس کو جسٹ ایک اپیلنگ کورٹ بنا دیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح کی حرکتیں، یہ پارلیمان اگر حق ہے بالکل پارلیمان کا آئین میں ترمیم کا، لیکن وہ پارلیمان جو عوام کی منتخب شدہ ووٹوں سے آئی ہو، یہ تو نہیں کہ جن کو جنرل عاصم منیر نے بٹایا ہو. یہ پارلیمان تو آئین میں ترمیم کرنے کا حق ہی نہیں رکھتی. تو انشاءاللہ اس کے خلاف ہماری مزاحمت جاری رہے گی. مزاحمت کریں گے، مزاحمت ہوگی تو پاکستان بدلے گا، مزاحمت ہوگی تو ریاست کی عملداری ہوگی، مزاحمت ہوگی تو آئین کی بالادستی ہوگی، مزاحمت ہوگی تو عمران خان باہر نکلے گا. آپ کی آنکھوں میں مزاحمت دکھتی ہے، لیکن آپ کے ساتھی برسٹر گوہر اور ان سے ایسے لوگوں کی ساتھی آنکھوں میں مفاہمت دکھتی ہے. کیا وجہ ہے؟ اس طرح کیسے لے کر آئیں گے؟ ہمارا انٹینا جو ہے نا وہ اڈیالہ جیل کے اندر لگا ہوا ہے. ہم وہاں سے سگنلز پکڑتے ہیں، تو جو سگنل وہاں سے آتا ہے ہم اس کو پک کرتے ہیں. تو وہاں سے لائن ایک ہی ہے کہ آئین اور جمہور کے لیے ہم مزاحمت کریں گے. تھینک یو سو مچ. اخونزادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہ ہے اسلام آباد، اسلام آباد کی عوام اور ہوائیں کیا کہہ رہی ہیں آپ کے سامنے رکھا. مزید صورتحال سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں. پاکستان زندہ باد.
آج ہی آیا ہوں میں ابھی. اچھا ہاں لاہور سے بس. کیسے سر آپ ٹھیک ہے خیریت؟ جائیں آپ. یہ بیگ لے سکتے ہیں آپ.